ناظرین آداب، میں سید نور الدین اور آپ دیکھ رہے ہیں ای ایس بی این نیوز. Our vision is to empower students from all segments of society with quality and competitive education. Hence, Shaheen provides the students a system that blends a good amount of moral education along with the general education. سات رمضان المبارک غازی ملت کالونی چندرائن گٹا میں جناب عبد الرحمن صاحب کارپوریٹر جنگا میٹ کی جانب سے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی ہردل عزیز جناب اکبر الدین اویسی صاحب اے آئی ایم آئی ایم فلور لیڈر و چندرائن گٹا ایم ایل اے نے شرکت کی. ان کا استقبال جناب اسماعیل صاحب ایریا پریسیڈنٹ، جناب حسین باما صاحب ایریا پریسیڈنٹ، جناب مختار احمد صاحب ایریا ممبر، جناب شیخ متین صاحب، جناب عبد الرحمن صاحب، جناب ارشد صاحب، جناب محمد اظہر صاحب، جناب فیصل صاحب، جناب لالا عادل صاحب، جناب مجیب صاحب، جناب رعوف صاحب. ان کے علاوہ غازی ملت کالونی کے نوجوانوں اور بزرگوں نے جناب اکبر الدین اویسی صاحب ایم ایل اے چندرائن گٹا کا والہانہ استقبال کیا. اسماعیل بھائی I'm
हमेशा मेरे घर के सामने छुपा, अब किधर करें।